اب ہم آتے ہیں قواعد کی طرف. ناظرین آپ سے پھر گزارش کریں ہم کہ آپ ان قواعد کو ٹی پی آئی کے ذریعے کریں, یعنی اشاروں کے ساتھ کہتے ہوئے آپ سن رہے ہیں, بول رہے ہیں. اگر اس کے ساتھ آپ اشارے بھی کریں گے, آپ کہیں گے بھی, بولیں گے بھی, شوق سے پڑھیں گے, محبت سے پڑھیں گے, ساتھ پڑھیں گے گھر والوں کے, دوستوں کے, تو انشاءاللہ آپ بہت آسانی سے سیکھیں گے. یاد رہے ہم ثلاثی مزید فیہ کے ابواب سیکھ رہے ہیں. اس وقت ہم نے سفر شروع کیا تھا فعلا کے مختلف صیغوں سے, اور فعلا کے اندر فتحہ, نصرا, ضربا اور سمعا کے ابواب دیکھے تھے, اور اس کے اندر سپیشل بھی قالا, کانا, وجدا, شاء, جاء. فعلا سے شروع ہوتا ہے مزید فی کا باب. فعلا اس میں عین پر تشدید ہے, ٹھیک ہے, اور اس کے لیے ہم نے مثال کی تھی سبحا, مثال دی تھی سبحا کی, سبحا, سبحو, سبحتا. سٹرکچر وہی ہے تقریباً, تھوڑی سی تبدیلیاں ہیں, خاص تبدیلی فاعل مفعول میں ہے, یہاں میم سے شروع ہوتے ہیں سارے, اور یہاں پہ زیر آتا ہے مفعل, مفعل, مجاہد, مجاہد, مفعل, مفعل وغیرہ. ای میم سے شروع ہوگا, ای رہے گا, اور میم سے شروع ہوگا, آ رہے گا. مفعل, مفعل, مجاہد, مجاہد, یہ جو ہے اس کا اسپیشل کنسٹرکشن ہے فاعل مفعول کا, اور یہ بھی اسپیشل ہے جیسے فعل کا فعلا کا تفعیل ہے, افعلا کا افعال ہے, فعلا کا مفعلہ ہے وغیرہ. آپ مثالوں سے یاد رکھیں, سبحہ کا تسبیح ہے, بہت آسان رہے گا, یہ ٹیکنیکل اس سے مت یاد رکھیں آپ, سبحہ تسبیح آپ جانتے ہیں. جاہدہ, مجاہدہ, مفعلہ یاد رکھیں, مشکل ہوا, مجاہدہ تو یاد ہے آپ کو آلریڈی. اخرجہ, اخراج, یا اسلمہ, اسلام, اسلام یاد رکھیں اس میں, ٹھیک ہے, اگر آپ اس کو نہ لیتے ہوں. آج ہم تفعلا پانچواں باب سیکھیں گے, تفعلا, تفعلا. اس میں کیا کیا بڑھ گیا ہے, تا بڑھ گیا شروع میں, اور پھر عین پہ تشدید بھی آ گئی, تفعلا, تفعلا. اس کے وزن پر دو ہم افعال لیں گے, تذکرا, اس نے نصیحت پکڑی, اور تولا, اس نے منہ موڑا. تولا کے اور بھی معنی آتے ہیں, فی الوقت یہ کافی ہے. تذکرہ قرآن کریم میں تقریباً 50 بار, اور تقریباً 80 بار, دونوں مل کے تقریباً 130 بار. تو اس کو شوق سے کیجئے, محبت سے کیجئے, اس لیے کہ اور بھی آتے ہیں, لیکن یہ دو وہ افعال ہیں جو قرآن میں زیادہ آتے ہیں, اس کی پریکٹس کریے. اور اس کے سٹرکچر سے جب آپ مانوس ہوں گے تو دوسرے افعال کے, مزید فی کے افعال کرنا بھی آسان ہوگا. میں گزارش کرتا ہوں ہمارے ساتھی عبد الرحیم سے کہ وہ آئیں اور آپ کو پریکٹس کرائیں, صرف 5 منٹ کی بات. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پہلا فعل تذکرا, تذکرا کا معنی کیا ہے؟ اس نے نصیحت پکڑی, اس نے نصیحت حاصل کی. میں عربی پڑھتا ہوں, آپ ترجمہ کریے. تذکرا, تذکرو, تذکرتا, تذکرتم, تذکرتو, تذکرنا. یتذکرو, یتذکرون, تتذکرو, تتذکرون, اتذکرو, نتذکرو, تذکر, تذکرو, لا تتذکر, لا تتذکرو, متذکر, متذکر, تذکر, هو تذکر, هي, هو يتذکر, هي. آخری راؤنڈ میں آپ اور ہم دونوں ساتھ دہرائیں گے, میرے ساتھ دہرائیے. تذکر, تذکرو, تذکرت, تذکرتم, تو, تذکرنا, یتذکرو, یتذکرون, تتذکرو, تتذکرون, اتذکرو, نتذکرو, تذکر, تذکرو, لا تتذکر, لا تتذکرو, متذکر, متذکر, تذکر, هو تذکر, هي, هو يتذکر, هي. دوسرا فعل ہے تولا, تولا کا معنی کیا ہے؟ اس
اس نے منہ موڑا. ترجمہ کریے. تولا تولو توليت توليتم توليت تولينا يتولى يتولون تتولى تتولون أتولى نتولى تولى تولوا لا تتولى لا تتولوا متولي متولى تولن هو تولى هي هو يتولى هي آخر راوند میں آپ پر ہم دونوں ساتھ دہرائیں گے میرے ساتھ دہرائیے تولى تولوا توليت توليتم توليت تولينا يتولى تولون تتولى تتولون أتولى نتولى تولى تولوا لا تتولى لا تتولوا متولي متولى تول هو تولى هي تولى هو يتولى هي تتولى. جزاكم الله خير ما شاء الله.